मिनट अंदर गुफ्तगू बिनियामीन नूं हाज़र करो, मैनू आखोगे 3 मिनट नूं मुका देंगा। जिहदा ऐलान किया जी उन्होंने हाज़र करो, मेरी खैर है, मैं तो बैठा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वअलमू अन्न फीकुम रसूलल्लाहि लौ युतीयुकुम फी कसीरिन मिनल अम्रि लअनित्तुम वलाकिन्नल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान व ज़य्यनहु फी क़ुलूबिकुम व कररहा इलैकुमुल कुफ्र वल फ़ुसूक़ वल निस्यान उलाइका हुमुर राशिदून। सामईन मोहतरम, मसलक अहले हदीस की इम्तियाजी जो खुसूसियात है उसके कई पहलू हैं, जिनमें से सबसे पहला कि हमारे मसलक की बुनियाद और असास वही इलाही, दूसरा अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद, तीसरा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत और रिसालत, चौथा हमारा सिलेबस जो है वो किताब और सुन्नत है, पांचवा सबील मोमिनीन सलफ सालेहीन का रास्ता और फहम है, अहले हदीस की कदामत और तारीख है। हजरात, इन तमाम मौज़ूआत में से सबसे अहम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की मोहब्बत और अहले बैत की मोहब्बत है। यही वजह है इमाम अबू ज़ुरा रहिमहुल्लाह के पास एक बंदा आया, उसने सवाल किया कि एक आदमी अल्लाह तबारक व तआला को नहीं मानता, उसकी तौहीद को नहीं मानता, फरमाने लगे हुआ काफिर, वो काफिर है। एक शख्स नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नबुव्वत और रिसालत को, सुन्नत को, हदीस को नहीं मानता, बोलिए मुसलमान है, काफिर है। और एक आदमी सहाबा किराम के ईमान को नहीं मानता, इमाम अबू ज़ुरा रहिमहुल्लाह ने कहा हुआ ज़िंदीकुन, वो बदतरीन काफिर है। आपके ज़हन के अंदर भी ये बात पैदा होगी कि अल्लाह तबारक व तआला का हक सबसे ज्यादा है, अल्लाह के बाद शान व मर्तबा मकाम है आमिना के लाल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, फिर सहाबा का। लेकिन फतवा जो है उसने उलट दिया है, अल्लाह का मुनकिर काफिर है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मुनकिर काफिर है, सहाबा और अहले बैत का जो मुनकिर है वो बड़ा काफिर क्यों है। उसने सवाल किया, इमाम अबू ज़ुरा का जवाब मसलक अहले हदीस है, फरमाते हैं अल्लाह हक है, उसकी किताब हक है, नबी हक है, आपकी सुन्नत हक है, और इस हक को महफूज करके हम तक पहुंचाने वाले सहाबा है, जिसने सहाबा के ईमान का, उनकी अदालत का, उनके मेयार का, उनकी मोहब्बत का इनकार कर दिया। उसने कुरान का भी इनकार कर दिया, सुन्नत का भी कर दिया, तौहीद का भी कर दिया और रिसालत का भी कर दिया। अब मैं आज की जो गुफ्तगू है वो एक मखसूस तबके के लिए करना चाहता हूं, और मैं बात इशारतन नहीं करता ताकि कोई ये ना समझ ले कि हमें क्या क्या है। मैं आज की गुफ्तगू अहले तशय्यो के लिए करना चाहता हूं। ये 3 दिन की कॉन्फ्रेंस है, ये प्रोग्राम रिकॉर्ड हो रहा है, दुनिया को जा रहा है, दुनिया देख रही है। अब बचपन से उन्होंने सहाबा किराम के बारे में अपने दिमागों में, जहनों में, पेटों में, सीनों में बुग़्ज़ पाला है। अबू बकर, उमर, उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हुम के लिए, सहाबा किराम के लिए, अज़वाजुन नबी के लिए, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सैयदा फातिमा के अलावा बेटियों का इनकार,
حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی توہین کرنا یہ ان کا مذہب ہے، اور اسی کو وہ تولا و تبرہ کہتے ہیں، جو ان کے ایمان کا حصہ ہے۔ اگر تبرہ ان کے ایمان کا حصہ ہے تو یہ بات یاد رکھیے، صحابہ سے محبت اور اہل بیت سے محبت بھی ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ صحابہ سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ صحابہ سے محبت کے بغیر، اہل بیت سے محبت کے بغیر کوئی بندہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت میں جا سکتا نہیں۔ اور جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی ہے، فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ۔ صحابہ کرام اس جماعت کا انتخاب کس نے کیا ہے؟ اور بولو کس نے کیا ہے؟ جنہ جنہ گوڑے پھڑے نے چھڑ دے ہو، جاگ کے بیدار ہو کے بہ جو، بات صحابہ کرام کی محبت کی ہو رہی ہے۔ اور یہ بات یاد رکھ لو، جن ہستیوں کا انتخاب رب کرتا ہے ان ہستیوں کی توہین کرنے کی اجازت ہے۔ میں دو مثالاں دینیاں نے، کنیاں مثالاں؟ دو۔ پہلی مثال، میرے ساتھ ساتھ ذرا قرآن پڑھنا، میں سبحان اللہ والا مولوی نہیں، گجرانوالہ میں جلسہ کر کے آیا ہوں۔ زور کے بعد جب میں اٹھا ہوش کی تو حاجی صاحب کا فون، حاجی ظفر صاحب بیٹھے ہیں، یہ درویش یہاں سے گاڑی لے کر ادھر گجرانوالہ پہنچا ہوا ہے، بھائی جلسہ ہے اج آخری رات ہے تے تساں آنا ہی آنا ہے۔ ان کی محبت جو ہے، ان کے ساتھیوں کی محبت مجھے یہاں پر کھینچ لائی۔ اللہ تبارک و تعالی یہ حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آج کل طوفان چل رہا ہے، کوئی بھی بات کرے تو اسے کہنا عمر صدیق کے بارے میں بات کرنی ہے تو دلیل سے کرنی ہے، کیونکہ ساری زندگی میں نے دلائل سنائے ہیں۔ اور تندی باد مخالف سے گھبرا نہ ہے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ میں نے تو اللہ کی توفیق سے رگوں کے خون کے ساتھ اس مسلک کی آبیاری کی ہے، اور جب تک زندہ ہے اسی پر ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی موت بھی دے تو اہل حدیث مسلک پر اور اس کی محبت پر موت نصیب فرمائے۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ مبالغہ کر کے قد جاوزت الحد، اسلام پر موت لوگ مانگتے ہیں، میرے نزدیک مسلک اہل حدیث اسلام کا ہی دوسرا نام ہے۔ حضرات، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون۔ حافظ بیٹھے نے کہ نہیں بیٹھے؟ بیٹھے نے؟ حافظوں میرے نال نال پڑھنا جی۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله۔ سارے پڑھو لا، پھر بولو لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وعطانا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ اچھا، اور میں سوال کرنا تواڈے کولوں تے تواڈے ذریعے انہاں کولوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک بندے نے پکاریا کہ مینوں مار پیندی پی بچاؤ، فوقذہ موسیٰ فقضیٰ۔ حضرت موسیٰ نے مکہ ماریا، بندہ مر گیا کہ نہیں مریا؟ او بولو، کوئی بندہ حضرت موسیٰ نو قاتل کہہ سکتا ہے؟ کیوں نہیں کہہ سکتا؟ آیت پڑھو، لا نفرق بین احد من رسولہ،
حضرت موسیٰ دا انتخاب کنے کیتا ہے؟ تے جدا انتخاب رب کرے او دی توہین کرن دی اجازت تے جے رب دے منتخب کردہ بندے آپس وچ لڑ پین یہی رولا ہے نا بھائی لڑائی ہو گئی سی رب دے منتخب کردہ بندیاں چ لڑائی ہو گئی حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون دی داڑھی بھی پھاڑ لئی تے سر دے وال بھی پھاڑ لے کوئی بندہ تو ہی نہیں کر سکتا ہے پھر پڑھو کیوں نہیں کر سکتا فرمایا لا نفرق بین احد من رسلہ اصول اور ضابطہ یہ ہے کہ جن ہستیوں کا انتخاب اللہ کرتا ہے ان کی بے ادبی اور توہین کرنے کی اجازت نہیں اچھا دوسری مثال دیتا ہوں فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا ساڑھے ماں پیو دا انتخاب کنے کیتا ہے توڑے جو کسے بندے نے رب دے کولو قبیلہ منگیا ہوئے کہ مینو کھرل قوم وچ پیدا کر جٹاں چ زمینداراں چ فلاں ماں دا مینو پتر بنا فلاں باپ دا مینو نطفہ بنا کسے نے ماں باپ دا رشتہ رب دے کولو منگیا یہ رشتے دا انتخاب کنے کیتا ہے ہن ماں باپ دا رشتہ او رشتہ ہے جدا انتخاب رب نے کیتا ہے تے جدا انتخاب رب کرے ساڑھے سارے دے جننے بھی اسی بیٹھے ہیں ماں باپ دی لڑائی ہوندی ہے کہ نہیں ہوندی تے کدی کسے نے اپنے باپ دی توہین کیتی ہوئے ماں دی توہین کیتی ہوئے کسے نو ظالم تے کسے نو مظلوم آکھیا ہوئے کیوں نہیں آکھیا کہ دوہاں دی بے ادبی کرن دی اجازت توہین کرن دی اجازت ڈانٹن دی اجازت اوف کہن دی اجازت حضرات ماں باپ دے رشتے دا انتخاب رب کیتا ہے توہین کرن دی اجازت نہیں اللہ دی قسم ہے ازواج مطہرات دا انتخاب رب کیتا ہے ابو بکر عمر دا انتخاب رب کیتا ہے عمر عثمان دا انتخاب رب کیتا ہے علی معاویہ دا انتخاب رب کیتا ہے اینا دی بھی توہین کرن دی اجازت میں نہیں کہندہ قرآن کہندہ ہے فرمایا وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ حافظو پڑھو کون چاس آئے گا فرمایا وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْإِسْيَانَ أُولَئِكَ سارے پڑھو اولائک اولائک آگے پڑھو ہم الراشدون سارے پڑھو ہم فرمایا اولائک ہم الراشدون اور تین مثالہ میں دین لگا کنیاں مثالہ تے تقریر پھر اس تو بعد ختم پہلی مثال نبی علیہ السلام نو جاگیردار جڑے وڈے وڈے مالدار سردار سنونا کیا بھائی اسی توڑ نال بہن ہے تے توڑا کوئی صحابی بھی ویچ شامل نہ ہوئے ویچ نبی علیہ السلام آپ نو ہرسی کے لوگ مسلمان ہو جائیں قرآن نے کیا کیا فرمایا لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ نبی علیہ السلام حریص علیکم نے
آپ نے صحابہ کرام نے ڈک دیتا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو روکا کہ آپ نے نہیں آنا۔ اچھا ہوا کیا؟ ایک نبی نے صحابی ہیں عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ، نبی نے آدمی کا معاشرے میں جو مقام ہوتا ہے نا سب کو پتا ہے، ان کو ممانت کا پتہ نہیں چلا کہ اللہ کے نبی نے روکا ہے، وہ لاٹھی ٹیکتے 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 اس مجلس کے قریب چلے گئے۔ اچھا پھر تو پتہ کی ہویا جدو اس مجلس دے وچ کہے کیوں بھائی پتہ کسے نو نہیں پتہ؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ماتھے پر تیوڑی آئی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ماتھے پر کیا آئی ہے؟ تیوڑی۔ علماء رولا کاد ہے کیوں مولوی مگر چڑھ گئے نے؟ عمر صدیق آندا ہے صحابہ کرام دا احترام کرنا ہے، سب دا احترام کرنا ہے، اشارے نال اکھ دے اشارے دے نال الزامی طور تے وے کسے دی توہین کرن دی اجازت نہیں۔ آ رولا ہے گل ہوں دیئے دے فٹ بول پیندے نے۔ حضرت علی بھی بدلہ نہیں لیا، میں کہا میں بتاڑ سیکھ دیں گا جنہیں مولا علی دی توہین کی تھی، کسے صحابی دی بھی الزامی طور تے توہین کرن دی اجازت نہیں۔ اور میرے بھائیوں پروپیگنڈا پھر کیا کیا گیا ہے کہ علماء کا بے ادب گستاخ ہے۔ اللہ کی قسم ہے کوئی بندہ علماء کا بے ادب اور گستاخ ہو، رب اس کو ایمان پر موت ہی نصیب نہ کرے۔ اور یہ رات کا پچھلا پیر ہے۔ حضرات یہ بات نوٹ کر لو، عبداللہ بن ام مکتوم ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک ماتھے پر شکن آیا تو پھر ہوا کیا؟ پوری صورت آئی، فرمایا بس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يذكر فتنفعه الذكرى اما من استغنى فانت له تصدى وما عليك الا يذكى واما من جاءك يسعى وهو يخشى فانت عنه تلهى۔ حافظ ذرا میرے نال پڑھے آج اللہ نے کی آکھیا کلا، کی آکھیا ہے؟ پھر بولو اللہ نے کی آکھیا ہے؟ نبی کا ماتھا ہے، نبی کے ماتھے پر تیوڑی آئی ہے صحابی کے لیے، رب نے کیا کہ پیغمبر متھا تیرا ہے، صحابہ واسطے سانو اے تیوڑی بھی وارا کھاندی۔ یہ ہے مقام صحابہ۔ ترجمہ جدہ مرضی پڑھ لو، مقبول حسین مجتہدہ پڑھ لو، اہل تشیعہ ہوئے، اہل سنت ہوئے، ترجمہ جدہ مرضی ہوئے۔ حضرات دوسرا واقعہ، ایک صحابیہ ہے، کوئی خاص اس کی فضیلت پر آیت حدیث نہیں ہے، اس کا نام اما خولہ ہے، سب کہو رضی اللہ تعالی عنہ۔ میاں بیوی میں لڑائی ہوئی تو انہوں پتہ ہے میاں بیوی تتیاں تاراں جڑ جان تے ہوا نہیں لنگ دی تے جے دور ہو جانتے ہیں تو نکل جاؤ، تو نکل جا، جے تو ماں پیو دا پتر ہے تے دے طلاق، کام چلدا رہندا ہے جی۔ وہ میاں بیوی میں لڑائی ہوئی تو ان کے خامد نے ان کو کہہ دیا ماں، کیا کہہ دیا؟ ماں۔ وہ گھر سے نکلی، رات کا وقت تھا، نبی علیہ السلام کے دروازے پر آ گئی، دروازہ کھڑکایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ گئے، فرمایا کون ہے؟ خولہ۔ کیوں ہے؟ خامد نے مینوں ماں کہہ دیتا ہے۔ فرمایا لا اجد لک فی کتاب اللہ، بی بی تیرے مسئلے دا جواب حال آسمان تو آیا نہیں۔ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے نال نا جھگڑا کرن لگ پیاں، تواڈے پیچھے گھر بار چھڈیا، مکہ چھڈیا، ہجرت کیتی، والدین چھڈے، بہن بھرا چھڈے، برادری چھڈی، علاقہ چھڈیا، تے اللہ دے نبی ساریاں گلاں سن کے کی کہن؟ لا اجد لک فی کتاب اللہ۔ حضرات عقیدہ توحید کس چیز دا نام ہے؟ آؤ اس بات تے غور کرو۔ اما خولہ مسجد نبوی دے اندر چلیاں گئیاں اور اتھے جا کے اللہ نو پکاریا، کنو؟ فرمایا قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا۔ جو علماء بیٹھے نا ذرا ان جملوں پہ غور کرنا،
तुजादिलुक फी ज़ौजिहा, ਉਹ ਕੋਈ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਝਗੜਾ ਕਰੇ ਉਂਝ ਇਸਲਾਮੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਅੱਲਾ ਇੱਥੇ ਕੀ ਪਿਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਜਾदिलुक फी, ਉਹ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, तुजादिलुक फी ज़ौजिहा। ਕਿਸੇ ਦੀ ਜੁਰਤ ਹੈ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਲਾ ਸਕੇ? ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਵਤਸ਼ਤਕੀ ਇਲੱਲਾਹ। ਤੀਜਾ ਨੁਕਤਾ ਉਲਮਾ ਨੇ ਤੇ ਵੀ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਜੇ। हज़रात रब का कुरान है, सहाबा का मकाम मर्तबा समझ ले, पैगंबर से झगड़ने वाला काफिर हो जाता है, लेकिन अल्लाह ने फरमाया क़द समी अल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुक फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह। अगो फिर तीजा नुक्ता आया, फरमाया वल्लाहु यस्मउ तहावुरकुमा इन्नल्लाह समीउम बसीर। मेरे भाइयों दोस्तों, उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जमाना है, हजरत उमर का जमाना। एक बूढ़ी औरत ने अमीरुल मोमिनीन को इशारा किया, फौरन अपनी सवारी से नीचे उतरे। यह हालत रुकू में, जिसको हमारी पंजाबी में कुबड़ी कहा जाता है। अमीरुल मोमिनीन वैसे ही झुककर उसकी बात सुनते रहे, काफी देर तक बात सुनते रहे। लश्कर में बेचैनी है। जब वापस गए, साथियों ने शिकवा किया, कहने लगे जुबानों को रोक लो, ये कोई औरत आम औरत नहीं है, ये खौला है। अल्लाह ने खौला इसके लिए अपने नबी को बिस्तर पर लेटने भी नहीं दिया। अब आओ तीसरा मकाम। साढ़े मुआशरे दे विच आंदे ने भाई बच्चे ने, कोई गल नहीं, तुसीं बच्चियां तो लड़ पे हो, चंगे सियाने प्याने बंदे हो। और मेरे भाइयों, हमने सहाबा किराम को क्या माना है? रब ने मनवाया है, हमने माना है, समेना व अताना। बच्चा था, उसका नाम है जैद बिन अरकम। क्या नाम है? जैद बिन अरकम। 8-10 साल का है। तो तुहानूं पता है बच्चे बड़े पूरे टेप हुंदे ने। घरां दे विच लड़ाई करां च इन्हां टेपां दा बड़ा किरदार हुंदा है। अम्मा अब्बा ने आख्या ही, चाची है आख्या ही, ताई है आख्या ही, पूरी गल चुकदे ने ते पूरी जाग घंटे छड्डदे ने। बल्कि कई बार इंज भी हुंदा है, दरवाजा कोई खड़काए ना ते अब्बा आंदा जा कह दे मैं घर कोई नहीं, आंदा चाचा मेरा अब्बा आंदा मैं घर कोई नहीं। वो टेप हुंदी है पूरी उंज जा। और ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बातें हो रही हैं मुनाफिकीन के दरमियान। हम इज्जत वालों ने नौज़ बिल्लाह इन जलीलों को बाहर निकाल देना। नबी अलैहिस्सलाम को आकर उन्होंने शिकायत लगाई। अब्दुल्ला बिन उबई रईसुल मुनाफिकीन ने कहा है हम इज़्ज़त वाले और नौज़ बिल्लाह अहले ईमान जो है ये जलील है। नबी अलैहिस्सलाम ने इसको तलब कर लिया, आजा। उन्हें आख्या तल्ला बिल्ला वल्ला इको साच बड़ियां कसमां चौके कहन लगा सानू ते मुहब्बत ही तुहाडे नाल बड़ी है, वेख ना लईए ते ठंड नहीं पैंदी। अच्छा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें छड़ दिता। नबी पाक ने फरमाया जा। बच्चे नूं बुलाया ते बुला के झाड़ दिता। ज़ैद बिन अरकम आंदे ने मेरा हाल इंजदा हो गया बई अज तो पहला मैं जमदा ही ना कि अल्लाह दे नबी मैनू झाड़ दे। बंदा होवे भी सच्चा ते झाड़ पै जाए। हुण गल आई गई नहीं हुई कि बच्चा जी फिर की है। हजरात, जिस तरह नबीना के लिए पूरी सूरत आई, औरत के लिए पूरी सूरत मुजादला आई, इस बच्चे की तईद के लिए पूरी सूरत आई। अल्लाह ने बच्चे के अल्फाज को क़यामत की सुबह तक के लिए कुरान बनाकर ईमान और अकीदा दिया है। सहाबा के बच्चों की बेअदबी और गुस्ताखी भी जायज़ नहीं है। फरमाया यक़ूलून लइन रजअना इलल मदीनती लयुखरिजन्नल अअज़्ज़ु मिनहल अज़ल्ला वलिल्लाहिल इज़्ज़तु। हाफिज़ जरा पढ़ो, शायद ये मक्खियां नजर आवाज है कुरान दी। फरमाया यक़ूलून लइन रजअना इलल मदीनती लयुखरिजन्नल अअज़्ज़ु मिनहल अज़ल्ला वलिल्लाहिल इज़्ज़तु वलिरसूलिही
वलिलमुमिनीन वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यअलमून। और आखिरी बात अर्ज करता हूं, हदीस का माना अहले हदीस से समझ रहे। ए शहादत दी उंगलियां नूं साडी जुबान दे विच किहड़ी उंगलियां आंदे ने? बोलो, इनू अरबी च की आंदे ने पता जे? खिंसर इनू नहीं आंदे, इनू आंदे ने। ऐ वेखो माशाअल्लाह विच बब्बर शेर बैठे, इनू सबाबा आंदे ने। अल्लाह तुहाडे इन्हां विच भी बरकत दे, हौसला है बोलना भी। इनू की आंदे ने अरबी दे विच? सबाबा। इनू सबाबा आंदे ने। इनू की आंदे ने? जेड़े हजरत मुआविया दे बारे जुबाना भौंकदियां ने ना, वो भी सुन लवो। इस उंगली नूं सबाबा कहंदे ने। हुण इहनूं सबाबा क्यों कहंदे ने? ये इशारे कर दिए। ये की कर दिए? आओ बिन्यामीन आ गई, आओ उमर सिद्दीक जा रहे, इशारे कर दिए। ओ वेख, ओ पे जांदा ही। ये इशारा नेकी अल भी हो सकता है तो इशारा बुराई अल भी हो सकता है। तान करना, एन जैन इशारे करना। वो कर दे कि नहीं करते इस उंगली नाल? कोई अनोखी गल तो नहीं मैं तुहानूं दसी। ये साडे मुआशरे दा हिस्सा है, इस उंगली नाल इशारे करना। ते इस हदीस दा मतलब माना की है? फरमाया ला तसुब्बु असहाबी, मेरे सहाबा वल बुराई दा इशारा भी करना जायज है। जे माना गाल नहीं जे माना कि गाल नहीं जे असी देंदे तो उंज बुराइयां करी होने आ। हजरात सहाबा किराम वो जमात है, अगर पैगंबर के मुबारक माथे पर शिकन रब को गवारा नहीं है, आंख के इशारे के साथ, उंगली के इशारे के साथ किसी सहाबी की और अहले बैत के किसी शहजादे की तौहीन करना जायज है? टाइम मेरा पूरा हो।